بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں اور آپ دیکھ رہے میرے یوٹیوب ٹیوب چینل انسائٹ نیوزیلینڈ ڈلیوری بوائے کیس کے حوالے سے ایک دفعہ پھر آج میں آپ سے بات کروں گی اور آج کی ویڈیو میں ڈلیوری بوائے کیس کے حوالے سے بالخصوص جو عدالت میں چالان پیش کیا گیا ہے جو کہ حتمی چالان ہے اور اس کو جمع کروایا گیا ہے اس میں کیا چیزیں مینشن کی گئی ہیں آمنا جو کہ آن لائن چیزیں مگواتی تھی ڈلیوری بوائے رئیس سے اور پھر اس کے تعلقات رئیس کے ساتھ بن گئے اور خامت کی عدم موجودگی میں رئیس کو گھر بلاتی تھی اور یہ سارا معاملہ جو ہے یہ پہلے مختلف ویڈیوز میں میں آپ سے شیئر کر چکی ہوں جب رئیس کو مرڈر کیا گیا تھا Uh, اس کیس میں سب سے زیادہ جو مسائل پیدا کیے ہیں وہ پولیس کی جو انویسٹیگیشن تھی جو کہ پہلے ایک پولیس کا پینل بنایا گیا تھا آ, جو کہ انویسٹیگیشن سٹارٹنگ میں کر رہے تھے اور جتنے بھی اس کیس سے ریلیٹڈ ایویڈنس تھے ان کے پاس تھے انہوں نے ان شواہد کو مسخ کرنے کی کوشش کی اور ایک ملزم اس میں سے جو ارمغان تھا جو کہ ڈلیوری بوائے کے بھائی وغیرہ جو کہ اس میں مدعی بنے ہوئے ہیں وہ ڈے ون سے کہہ رہے تھے کہ ارمغان اس پورے معاملے میں ملوث تھا یعنی جو رئیس کو قتل کیا گیا یا اس کو گھر کے اندر لے جا کر تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے جسم کے مختلف اعضاء کے اوپر ٹارچر کیا گیا پھر اس کو ڈیڈ باڈی کو گاڑی میں ڈال کے لے جا کے آگ لگائی گئی تو اس میں آمنا جتنی ملوث تھی اتنا ہی ملوث اس میں ارمغان جو کہ فرحان کا چھوٹا بھائی اور آمنا کا دیور تھا سو سٹارٹنگ میں ہی ہم نے دیکھا تھا کہ جب یہ کیس سٹارٹ ہوا تو ارمغان کو ڈے ون سے ہی اس کیس میں سے پولیس نے سائٹ پہ کر دیا اور ارمغان کو نہ تو انویسٹیگیشن میں شامل کیا گیا نہ ہی اس اس سے کوئی پوچھ بارے میں کی گئی جو کہ ایک کافی زیادہ مشکوک معاملہ بھی لگتا تھا کہ پولیس نے کیا کچھ لے دے کے معاملے کو طے کر دیا کہ ایک ملزم کو اس میں سے نکال دیا یعنی کہ اس کو شامل ہی نہیں کیا لیکن جو رئیس کے گھر والے تھے وہ آرام سے نہیں بیٹھے اور انہوں نے ڈے سے یہ مطالبہ رکھا پولیس والوں سے جو اعلیٰ حکام ہے انویسٹیگیشن ان ان کے سامنے کہ ان کی فیر ہو اور اس دوران دو انویسٹیگیشن جو ہیں وہ تبدیل بھی کیے گئے جو کہ رئیس کا بھائی ہے علی اس نے مختلف جگہوں پہ جا کے درخواستیں بھی دی اپنے والدین بوڑھے والدین کے ساتھ جا کے جو کہ رئیس کے والد جو ہیں وہ اپنے بیٹے کا صدمہ برداشت نہ کر سکے اور کچھ عرصہ پہلے ان کی ڈیتھ ہو گئی اب اس کیس میں ایک تو جو اس کا چالان پیش کیا گیا ہے وہ بھی میں آپ سے آگے چل کے شیئر کرتی ہوں لیکن اس سے پہلے آمنہ جو کہ اپنے آپ کو سمجھتی تھی کہ وہ یہ سارا معاملہ فرحان کے ساتھ مل کے کرے گی یعنی رئیس کو تھکانے بھی لگا دیں گے اور وہ آرام سے نکل جائے گی جس طریقے سے اس کے سوشل میڈیا پہ انٹرویو وائرل تھے اور جس طریقے سے وہ بتاتی تھی اور ایسے لگتا تھا کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں یہ جیل میں جائیں گے اور ساتھ ہی ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی لیکن اب یہ لمبے جیل میں جا چکے ہیں اور شاید ان کی ضمانتیں ظاہر ہے ایک قتل کا کیس ہے تھری زیرو ٹو کی دفعات لگی ہیں آمنہ کی دو دفعہ ضمانتیں ریجیکٹ ہو چکی ہیں اور ان کو ضمانت ملنی مشکل ہے آمنا نے جہاں رئیس کی جان بڑی ہی بے دردی سے لی اپنے شوہر کے ساتھ مل کر ایک اس نے جان اور اب لے لی ہے اور وہ ہے اس کی والدہ جو کہ اس کا یہ صدمہ آمنا کا برداشت نہیں کر سکتی لوگوں کے رویے رشتہ داروں کے رویے لوگ جو ان کو تانے وغیرہ دیتے تھے کہ آمنا نے شادی شدہ ہوتے ہوئے ڈلیوری بوائے کے ساتھ تعلقات رکھے اور پھر وہ آمنا کے تین بچوں کو تب سے سنبھال رہی تھی جب سے یہ ڈلیوری بوائے کا مرڈر ہوا تھا سو so, وہ یہ صدمہ برداشت نہیں کر سکی اور پہلے ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اس صدمے سے کیونکہ فروری میں آمنا کی جو ضمانت ہے وہ پہلے ایک بیل جو ہے وہ سیشن کورٹ کے اندر دائر کی گئی تھی لیکن وہاں سے بے ریجیکٹ ہوگی پھر انہوں نے ہائی کورٹ کے اندر اکیس فروری کو دوبارہ اکیس فروری دو ہزار چوبیس کو ایک بیل کے لیے اپلائی کیا لیکن جس روز وہاں پہ ہیئرنگ تھی تو جج صاحب کو جب بتایا گیا کہ یہ جو ملزمہ ہے کیونکہ جو زمنیاں ہیں حتمی چالان جو ہے وہ عدالت کے اندر جمع ہو چکا ہے اور جب زمنیاں جو اس میں لکھی گئی ہیں اس میں ایک چیز مینشن کی گئی ہے کہ آمنا جو ہے وہ اس پورے معاملے میں یعنی جو مرڈر کیا ہے رئیس کا اس میں پوری طرح ملوث بھی ہے جس طریقے سے اس نے کر کے رئیس کو گھر میں بلایا ٹیلی فون پہ اسے کہ میں گھر میں ہوں اکیلی ہوں اور جب رئیس وہاں پہ چلا گیا تو اس نے رئیس کو اپنے شوہر فرحان کے حوالے کر دیا اور اپنے دیور کے اور سو پھر جو بھی اس کو ٹارچر کیا گیا جو اس کے جو نازک تھے ان کے اوپر ٹارچر کیا گیا اس کے ہاتھ پاؤں بندے ہوئے تھے جب اسے گاڑی میں ڈال کر لے کے گئے اور پچھلی سیٹ پہ اسے ہاتھ پاؤں باندھ کر انہوں نے وہ اس وقت اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی یا کہ وہ بے ہوش تھا یہ تو معاملہ اپنی جگہ پہ لیکن آمنا جو ہے وہ فرنٹ سیٹ پہ اپنے ڈھائی سالہ بچے کے ساتھ اس پورے معاملے میں رہی جب رئیس کو لے کے گئے جلانے کے لیے شام کے بھٹیاں اور وہاں جا کے رئیس کو جلا دیا گیا سو so ایک ڈیڈ باڈی جو جلانا ہے اس کی بڑی سخت دفعات ہیں اس کا بھی سخت جو ہے وہ چارج ہے جو کہ اس کیس میں لگایا گیا ہے اس کے ساتھ ساتھ آمنہ نے یہ جو پنتالیس کلومیٹر سفر کیا اپنے شوہر کے ساتھ ڈیڈ باڈی پیچھے رہ کر اس معاملے میں اس کو ملوث پایا گیا کیونکہ سی سی ٹی وی فوٹیجز وغیرہ جو کہ پہلا پینل تھا جو کہ ان کے ساتھ بقول مدعی پارٹی کے ملا ہوا تھا اور وہ ٹیمپر کر رہا تھا مختلف جو شواہد تھے اس کیس سے ریلیٹڈ سو اس پورے معاملے میں جب دوبارہ سے انویسٹیگیشن تبدیل کی گئی تو ایک چیز اس میں پھر سامنے آگی کہ جو سی سی ٹی وی کیمراز کی کچھ فوٹیجز تھی کہ آمنہ کو دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ کے گئی ہے اور انہوں نے وہاں وہ پیٹرول ڈال کر اس کو آگ لگائی ڈیڈ باڈی کو اور یہ وہاں سے واپس آ گئے سو اس لیے آمنہ کے حوالے سے کافی بری خبریں آ رہی ہیں جیل کے اندر سے بھی کہ جیل میں اس کی جو صورتحال ہے جس طریقے سے وہ آلموسٹ جو ہے وہ ذہنی مریض بن چکی ہے اور جب پولیس کی طرف سے جیل حکام سے جا کے کہا گیا کہ آمنہ کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی اور وہ اپنی والدہ کا آخری دیدار کر لے کے اپنی والدہ کا چہرہ دیکھ لے لیکن آمنہ نے کہا کہ وہ ہرگز نہیں جائے گی اپنی والدہ کا چہرہ دیکھنے کے لیے اور یہ اس نے انکار کیوں کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ آمنہ کے جو یہ کام ہے یعنی کہ تین بچے اور شوہر کے ہونے کے باوجود ڈلیوری بوائے کے ساتھ تعلقات رکھنا پھر اس کو گھر بلانا ٹریپ کر کے اور اس کو کے کے ساتھ مل مرڈر کر دینا اب جو ان کے رشتہ دار ہیں جو ان کے خاندان ہیں فرحان کے اور آمنہ کے یہ دو حصوں میں بٹ چکے ہیں کیونکہ فرحان کے جو رشتہ دار ہیں وہ آمنہ کے رشتہ داروں کو نہیں بلاتے مختلف ہیرنگز پہ عدالت میں آتے ہیں تو کوئی بھی جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہوتا یہ جب ملزمان وغیرہ جب ان کو وہاں لایا جاتا تھا پہلے بھی تو کوئی بھی جیسے کہ آمنہ کے خاندان کے لوگ ہیں کوئی بھی اس کے پیچھے وہاں عدالت میں ملنے نہیں آتا تھا ماں سوائی ایک دو لوگوں کے اسی طرح جو فرحان کے گھر والے ہیں وہ آمنہ کے گھر والوں سے کٹ آف ہو چکے ہیں لیکن اب ایک بات ہوئی ہے کہ جیسے ہی نانی کی ڈیتھ یعنی کہ آمنہ کی والدہ کی ڈیتھ ہوئی جو کہ بچوں کو سنبھال رہی تھی اب وہ بچے جو ہیں وہ دادی کے حوالے کر دیے گئے یعنی کہ بچے جو ہیں وہ اس کے رول گئے ہیں چھوٹے بچے ہیں لیکن آمنہ کے جو کام ہے وہ ٹھیک نہیں تھے اور اس نے یہ کام کرتے ہوئے کیوں نہیں اپنے بچوں کے بارے میں سوچا کہ میرے بچے جو ہیں ان کا فیوچر کیا ہے وہ رول جائیں گے ظاہر ہے جو ایک ماں اپنے بچوں کی پرورش کر سکتی ہے وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا لیکن اس خاتون نے کچھ بھی نہیں دیکھا اور بڑی چلاکی سے رئیس کو بھی مرڈر کروا دیا شوہر جو ہے اس سے قتل کروا دیا اور اس کے بعد اب وہ چاہ رہی تھی کہ سارے کیس میں سے نا آرام سے وہ نکل جائے جو کہ اس کا نکلنا ناممکن ہے اور یہ آمنہ اور فرحان کے بارے میں جو چلان پیش کیا گیا ہے عدالت کے اندر یعنی کہ جو حتمی چلان ہے اس میں کافی سخت Uh, جو ان کے شواہد ہیں جو ایویڈنس ہیں جو ایویڈنس کی کلیکشن اس کے حوالے سے سخت ریمارکس لکھے گئے ہیں اور اس میں باقاعدہ کیا گیا ہے کہ آمنہ کہاں کہاں اس پورے معاملے میں ملوث ہے سو so, آمنہ کا یہ سوچا جا رہا تھا کہ خاتون ہونے کے ناطے اسے بیل مل جائے گی اور اس کی جان بخشی ہو جائے گی لیکن جو کہ اب ناممکن ہو چکا ہے دو دفعہ اس کی بیل ریجیکٹ ہوگی کہ اس کو بیل ابھی نہیں ملنی اس کے ساتھ ساتھ فرحان جو ہے وہ بھی پتہ چلا ہے کہ جیل میں خوب ٹکرے وغیرہ مارتا ہے اور اپنی قسمت کو شاید روتا ہوگا کہ آمنہ کی وجہ سے اس نے اتنا بڑا سٹیپ اٹھا لیا حالانکہ اگر کی قتل کرنا تھا جیسے کہ فرحان کہتا تھا میں نے تو غیرت کے نام پہ مارا ہے تو پھر آمنہ کو بھی وہ مارتا تو پھر تو اس کی شاید جان خلاصی ہو جاتی لیکن ایک بندے کو ٹریپ کر کے ٹیلی فونکلی بلانا اور وہ سارا ڈیٹا اور ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں یعنی کہ ایک چیز واضح ہوگی تھی کہ آمنہ کے جو جسمانی تعلقات تھے وہ رئیس کے ساتھ تھے اور وہ وقتاً فوقتاً جب اس کا شوہر گھر نہیں ہوتا تھا تو رئیس کو بلاتی رہتی تھی جو کہ سی ڈی آئی ڈیٹا بھی سامنے آیا کچھ واٹس ایپ کی چیٹس وغیرہ بھی سامنے آئی تھی کہ پھر یہ چیزیں آیاں ہو گئی تھی تو اس کی وجہ سے آمنہ کا تو نکلنا باہر بہت مشکل ہے اور جو ارمغان ہے آمنہ کا دیور اور فرحان کا بھائی اس کے لیے جو ہے پولیس اب چھاپے ہے ہے کیونکہ وہ وہ بھاگا ہوا ہے مفرور ہے کہ وہ اب اسے ریسٹ کریں گے کیونکہ وہ ایک دو ملزم انہوں نے شامل کی اور ایک کو نکال دیا تھا لیکن جو مدئی پارٹی ہے یعنی رئیس کے گھر والے انہوں نے دوبارہ آئی جی آفس میں جا کے اپلیکیشن دی ہے اور اب ارمغان کو گرفتار کر کے اس کیس میں نہ صرف اس کی انویسٹیگیشن کی جائے گی بلکہ اس کا چالان کر کے اس کو بھی لگتا ہے کہ اب لمبی جیل جو ہے اس کی ہوا کھانی پڑے گی سو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے ایک بورڈ دوبارہ سے بنایا ہے کہ ارمغان کے حوالے سے کہ اس کے لیے جو ہے اسے انویسٹیگیشن میں شامل کیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ جو آمنہ اور فران ہیں جیل میں ان کی بڑی ابتر صورتحال ہے اور دونوں جو ہیں وہ ایک دوسرے کی جیل کے اندر شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں فرحان جو ہے وہ آمنہ سے جیل کے اندر بھی نہیں ملتا یعنی کہ جو ملاقات وغیرہ کا ہوتا ہے کوئی ٹائم وغیرہ یعنی وہ اس کی طرف منہ مو اپنا موڑ کے شاید کوئی بات چیت کرتے ہوں یہ بتایا جا رہا ہے ادروائز ان کی کوئی آپس میں وہاں بات چیت نہیں ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی فیملیز کے اندر کلیشیز ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ ہیں اور اب سب سے بڑھ کر کے ایک ماں جو ہے وہ سب سے زیادہ تو اپنے بچوں کے بارے میں سوچتی ہے جب اس کے بچے ہو جاتے ہیں تو وہ کوئی بھی کام کرتی ہے کوئی سٹیپ اٹھاتی ہے سب سے پہلے وہ اپنے بچوں کے بارے میں فکر مند ہوتی ہے بالخصوص جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو آمنہ نے کتنا ظلم کیا ہے ایک تو اس نے رئیس کے ساتھ تعلقات رکھے اور رئیس کو پھر گھر بلا کے اور اپنے خامد کے ساتھ جو ظلم کیا اور ویسا وہ اتنا ہائپر قسم کا شخص کہ جس نے فوری طور پہ رئیس کو مرڈر کر دیا اور اس کے بعد سب سے بڑا جو خوفناک معاملہ ہوا ہے وہ ہے بچے چھوٹے ہیں اور آمنہ نے اپنے بچوں کا نہیں سوچا بچے پہلے نانی کے پاس رہ رہے تھے تو شاید آمنہ مطمئن تھی کہ میری ماں کے پاس بچے ہیں نانی ان کو اچھے طریقے سے سوال لے گی لیکن جیسے ہی نانی کی اب ڈیتھ ہوئی ہے کیونکہ جو آمنہ کی والدہ انہوں نے اتنا غم اور صدمہ اس بات کا لیا ہے کہ ایک تو آمنہ جیل سے باہر نہیں آ سکتی تھی دو زمانتے ریجیکٹ ہو گئی تھی دوسرا ان کو یہ صدمہ تھا کہ ہر کوئی جاننے والا رشتہ دار دوست احباب سب آمنہ کے بارے میں بات کرتے تھے کہ وہ اس نے کیوں ایسے تعلقات بنائے گیا ظاہر ہے جس طریقے سے لوگ بات چیت کرتے ہیں تو سو وہ برداشت نہیں کر سکی پہلے انہیں ہارٹ اٹیک ہوا پھر ان کو برین ہیمریج ہوا انہوں میں فالج وغیرہ ہوا تھا اور پھر ان کی ڈیتھ ہوگی آمنہ کی وجہ سے اب جو بچے ہیں وہ رول رہے ہیں وہ دادی کے پاس ہیں نہ وہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں یعنی اس یہ جو کیس ہے اس سے بہت بڑا سبق یہ ملتا ہے کہ بالخصوص جو خواتین ہیں آ, کوئی بھی سٹیپ اٹھانے سے پہلے یا کوئی بھی ایسا معاملہ کرنے سے پہلے ایٹ لیسٹ آپ اپنے بچوں کے بارے میں ضرور سوچیں کیونکہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں جیسے کہ آمنہ کا بچہ بھی ڈھائی سال کا تھا جو چھوٹے والا تھا باقی بھی اس کے بچے کوئی اتنے بڑے نہیں ہیں تو جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس نے تو پانی بھی پینا ہے نا تو وہ اپنی ماں کا محتاج ہوتا ہے کیونکہ بچے چھوٹے جب ہوتے ہیں تو ماں ہی ان کو دیکھتی ہے ہر طریقے سے سو so یہ ایک لیسن ہے خواتین کے لیے کہ آپ آن لائن شاپنگ کریں کرتی ہیں خواتین فوڈ پانڈا یہ وہ کھانا پینا بھی آڈر کرتی ہیں ویسے آج کل آن لائن ہر برانڈ نے اپنے پیجز بنا رکھے ہیں وہاں سے بھی لوگ ڈلیوریز منگواتے ہیں لیکن یہ اس طرح کا جو کام ہے آپ یہ دیکھیں کہ یہ اس سے آمنہ نے اپنی تو زندگی برباد کی جو کی ہے اس نے کہ جیل میں اب وہ اسے سڑے گلے گی وہیں پہ تو اپنے شوہر کے ساتھ اس کے خامد نے جس طریقے سے فوری طور پہ اس کو بلا کے مرڈر کر دیا اور اس کے بعد بچے جو ہیں وہ ان کے رول گئے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا لیسن ہے اس سبق میں کہ رہا ٹھیک ہے غلطیاں انسانوں سے ہو جاتی ہیں اگر آمنا نے سپوز غلطی کر ہی لی تھی اتنی بڑی تو اپنے شوفر کے ساتھ مل کے یا اپنی فیملیز کو ڈال کے اس معاملے کو کسی طریقے سے حل کر لیتی کہ ایک تو قتل نہ ہوتا اور دوسرا آج جو اس کے بچوں کے حالات ہیں وہ جو بتائے جا رہے ہیں وہ کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں اس کی مزید اپ ڈیٹس آئیں گی انشاءاللہ وہ بھی آپ سے شیئر کروں گی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرے لائک کریے بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں